السلام علیکم پیارے بچوں، پچھلی ویڈیو میں آپ نے تین حرف دیکھے تھے، اب ہم اس کے آگے کے تین حرف دیکھیں گے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں پہلے تے سے۔ دیکھیے بچوں، تے کس طرح بنایا جاتا ہے، یہ دیکھیے اس طرح بنایا جاتا ہے تے، اور تے کی پہچان ہوتی ہے اس کے اوپر دو نقطے، یہ نقطے ہوتے ہیں اس کے اوپر، اوپر دو نقطوں سے ہم پہچان سکتے ہیں کہ یہ تے ہے، اور تے کی آواز ہوتی ہے ت، جیسے تے سے ترازو، تے سے تتلی، تے سے تربوز، تے سے تبسم، تے سے تابش۔ تو تے کی آواز ہوتی ہے ت، بہت سارے الفاظ ہوتے ہیں تے سے شروع۔ چلیے اگلا حرف دیکھتے ہیں، اب ہم بنا رہے ہیں ٹے۔ یہ دیکھیے ٹے کس طرح بنایا جاتا ہے، ہاں اس طرح بنایا جاتا ہے ٹے، اور اس کے اوپر یہ توئی کی چھوٹی علامت لگائی جاتی ہے۔ یہ توئی کی علامت اور دوسرے حرف پہ بھی لگائی جاتی ہے، لیکن اس طرح کا جو شوشہ بنا ہوا ہوتا ہے اس پر اگر توئی کی علامت ہے تو سمجھو یہ ہے ٹے، اور ٹے کی آواز ہوتی ہے ٹ۔ ٹے سے جیسے ہم پڑھتے ہیں، ٹے سے ٹماٹر، ٹے سے ٹوپی، ٹے سے ٹرک، ٹے سے ٹارچ، ٹے سے ٹافی۔ تو ٹے کی آواز ہوتی ہے ٹ۔ چلو اگلا حرف دیکھتے ہیں، یہ ہے بچوں سے۔ سے اس کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اس کے اوپر تین نقطے ہوتے ہیں، دیکھیے اس کے اوپر ہے تین نقطے، یہ ہے سے، اور سے کی آواز ہوتی ہے س۔ ویسے سے اردو میں زیادہ لفظ نہیں ہے، کم ہی لفظ ہوتے ہیں سے، پھر بھی جو لفظ ہم کہتے ہیں وہ جیسے سے سمر، سے سریا، سے سمین، سے ثنا، سے ثواب۔ تو یہ تھے ہمارے آج کے تین حرف، انہیں اچھی طرح یاد کیجیے۔ میں پھر سے دہراتا ہوں، چلیے پڑھیے میرے پیچھے۔ تے سے ترازو، تے سے ترازو، تے سے ٹوپی، تے سے ٹوپی، سے سمر، سے سمر، تے ٹے سے، تے ٹے سے۔ ان تینوں حروف کو اچھی طرح یاد کیجیے، اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے نئے حرف لے کر آئیں گے، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔